यहाँ रखवा दें। अंदर जाएंगे यहीं से ले लेंगे। या अब्बा फजल अब्बास غازی عباس رمضان کا روزہ ہے، ابھی آتے ہیں انشاءاللہ دوبارہ، یہ علاقہ ہے پورا ہی ہے۔ یہاں سے برابر میں روزہ آتا ہے ان کا، امام حسین کے روزے پہ جا رہے ہیں۔ میں آپ کو دوبارہ کانٹیکٹ کرتا ہوں، آگے دکھاتا ہوں۔ یہ دروازہ ہے یہاں سے حسین علیہ السلام کا۔ یہ غازی عباس رمضان کا حرم جتنا صفا و مروہ کے بیچ فاصلہ ہے اتنا ہی الحمدللہ غازی عباس اور امام حسین کے درمیان فاصلہ ہے۔ یہ غازی عباس رمضان کا روزہ اور یہ امام حسین کا روزہ، یہ امام حسین کا روزہ ہے جہاں میں جا رہا ہوں۔ یہ جو درمیان کا فاصلہ اتنا ہے جتنا صفا و مروہ کا، قدرتی اللہ کی طرف سے یہ درمیانی فاصلہ۔ سبحان اللہ، ہماری خوش نصیبی ہے امام حسین علیہ السلام نے ہمیں بلوایا اپنے روزے پر۔ علامہ صاحب ساری عورتیں کو لے کے بیٹھے ہیں اور گنتی کے چار مرد ہیں، اللہ رحم کرے۔ یہ علامہ صاحب بھی چار چھ مرد آٹھ مرد لے کے بیٹھے ہیں، باقی ساری عورتیں اللہ پاک بہتر جانتا ہے۔ ساری مصیبت میرے اللہ کی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سبحان اللہ۔ اور سعید بھائی آگے آگے جا رہے ہیں، ہری چادر سر پہ لگائی ہوئی ہے۔ السلام علیکم یا ابا شہدا، سبحان اللہ۔ یہ امام حسین کے روزے میں ہم آہستہ آہستہ جا رہے ہیں۔ صلی اللہ علی النبی امی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ، صلی اللہ علی النبی امی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی النبی امی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ، صلی اللہ علی النبی امی و علیہ صلی اللہ، السلام علیکم یا سید، صلی اللہ علی النبی امی و علیہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکم یا سید یا رسول اللہ، صلی اللہ علی النبی امی و علیہ صلاۃ و سلام علیکم یا سید، صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکم یا سید یا رسول اللہ۔ یہ روزہ ہے امام حسین کا، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ انشاءاللہ میں اندر پہنچ کے اندر کا مناظر دکھاتا ہوں آپ کو۔ الحمدللہ مولا حسین کے دربار میں
خوب رونق حاضری اللہ کے فضل سے. آگے آگے سعید بھائی وہ جا رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ نبی وعلی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سید اللہ. اللہ اکبر. یہ ساری خواتین ہیں سارے مرد ہیں ادھر صلی اللہ علیہ نبی وعلی صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں نماز کی جگہ ہے یہاں جماعت ہوتی ہے. یہ الحمدللہ سمع الحمدللہ الحمدللہ یہ دروازہ ہے یہاں کا. سبحان اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بھی روزہ ہے یہاں ان کے خادمین ہیں یا یہ سامنے بھی ایک روز ہے اس طرح جا کے حضرت امام حسین کا روز ہے. روزہ ہے روزہ ہاں روزہ کن کا ہے؟ اچھا سبحان اللہ. صحیح بھی معلوم کرو کس کا روزہ ہے کیا لکھا ہوا ہے کیا لکھا ہوا ہے મોટા ભાઈ કોણ રોજો કોણ છે આ સૈદુ શોધા સૈદુ શોધા નામ શું છે એનું સર શોધા બોલતે શોધા સૈદુ શોધા એનકા કહેના હે સારે શોધા તો રોજા હે એ રોજા ભી હે કામ નહીં કિસી કા એ રોજા હમારે સોને امام حسین علیہ السلام کا یا حضرت امام حسین علیہ السلام یا امام عالی مقام. موٹا بھائی آپ ان روزوں سے آئے ہیں نہیں آپ تمام شوزان ہو یہاں سے مولا علی اکبر مولا علی اصغر اور امام حسین کا روزہ ایک ساتھ ہے تینوں ایک جگہ پہ. اور سبحان اللہ یا سید یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام. یہ امام حسین کا روزہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. زیارت کر لیں آپ لوگ بھی الحمدللہ. مولا حسین کا روزہ ہے ویسے تو یہاں بنانے نہیں دیتے ویڈیو لیکن اللہ کے فضل سے یہ بن رہی ہے. امام حسین کا روزہ ہے سر مبارک ہے.